मसीह यीशु के नाम में आप सबको सलाम। आज हम खुदाम यीशु मसीह के सलीब पर कहे गए पहले कलमे पर गौर करेंगे। मेरे साथ देखें लूका की इंजील उसका 23वां बाब और उसकी 34वीं आयत। लिखा है, यीशु ने कहा, ए बाप, इनको मुआफ़ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। आमीन। ये यीशु मसीह का सलीब पर कहा गया पहला कलमा है और ये खुदा से की गई दुआ है। अगर आप गौर करें तो यीशु मसीह इससे पहले काफ़ी अजियत में से गुजरे थे। गतसमनी की रात में हमने देखा जब उन्होंने खुदा के हजूर में दुआ की, किस तरह से उनका जो पसीना है वो खून की बूंदें बनकर टपकता था। इसके बाद उनको गिरफ्तार किया गया, उनके थप्पड़ मारे गए, उनको ताने दिए गए, उनको सताया गया, कांटों का ताज उनके सर पर रखा गया, कोड़ों से उनको मारा गया, तकलीफ़ पहुंचाई गई, हर तरह से उनको अजियत दी गई। इस तमाम अजियत के बाद वो सलीब के मकाम पर पहुंचते हैं जहां पर उनके हाथों में और पाँवों में कील ठोके जाते हैं और इसके बाद उनको सलीब पर लटका दिया जाता है। इस सब के बावजूद यीशु मसीह ने दुआ करना नहीं छोड़ा। मेरे अजीज़ों, इसमें हमारे लिए भी एक सबक है कि कुछ भी हो, किसी भी किस्म की मुसीबत हो, हम किसी भी सिचुएशन में से गुजर रहे हों, लेकिन हमें दुआ का दामन कभी भी हाथ से नहीं छोड़ना। हमारे दिल की परेशानी, हमारी मायूसी हमें खुदा के तख्ते रहमत से कभी दूर न करने पाए। हम यीशु मसीह की ज़मीनी खिदमत में भी देखते हैं कि दुआ उनकी ज़िंदगी में कितनी अहमियत रखती थी और इस लम्हे पर भी वो दुआ ही करते हैं। इंतहाई तकलीफ़ में भी दुआ का आगाज़ ए बाप से होता है। यीशु मसीह का एतमाद अपने बाप के साथ रिश्ते पर कायम है। वो खुदा को एक जज के तौर पर नहीं बल्कि एक बाप के तौर पर देख रहे हैं। पहले कलमे में यीशु मसीह ने ये नहीं कहा कि मैं मुआफ़ करता हूँ। गोया ये बात तो तय थी कि यीशु मसीह ने मुआफ़ किया है। यीशु मसीह खुदा बाप से उनकी मुआफ़ी के लिए दरख्वास्त करते हैं क्योंकि वो बेटे में बाप की तौहीन कर रहे थे। यूहन्ना की इंजील के 5वें बाब की 23वीं आयत में लिखा है कि जो बेटे की इज्जत नहीं करता वो बाप की भी इज्जत नहीं करता। अगर कोई वक्त था कि यीशु मसीह को अपने लिए दुआ करनी चाहिए थी तो वो ये वक्त था, लेकिन यीशु मसीह ने अपने लिए दुआ नहीं की बल्कि दूसरों के लिए की। जिस तरह फिलिपियों के ख़त के 2 बाब की 4 आयत के मुताबिक हम पढ़ते हैं कि हर कोई अपने ही अहवाल पर नहीं बल्कि दूसरों के अहवाल पर भी नज़र रखे। यीशु मसीह ने ये करके दिखाया। यीशु मसीह की ये दुआ तमाम लोगों के लिए थी, जिनमें रोमी, वो फौजी, सरदार काहिन, पिलातुस, यहूदी, सब लोग शामिल थे। अगर आप गौर करें तो यीशु मसीह ने ये दुआ तब की है जबकि उनके जुल्म और सितम का ये अमल जारी है। कील ठोके जा चुके हैं, उसको सलीब पर लटकाया जा चुका है। ये वाक़े के बाद में की जाने वाली दुआ नहीं है। अक्सर वाक़े के बाद दुआ करना आसान होता है, लेकिन जिस वक्त में आप पर जुल्म हो रहा होता है, जिस वक्त में आपके साथ ज्यादती की जा रही होती है, उस वक्त दूसरों के लिए दुआ करना मुश्किल होता है। लेकिन यीशु मसीह ने उसी वक्त सब के लिए दुआ की है। स्तिफनस ने भी उन लोगों के लिए जो कि उसको संसार कर रहे थे उसी वक्त दुआ की थी, लेकिन स्तिफनस ने ये यीशु की इलाही फितरत से सीखा था। हम खुदाम यीशु मसीह की इस दुआ से कुछ अहम बातें सीखते हैं। आइए इन पर गौर करते हैं। यीशु मसीह ने उस वक्त अपने दुश्मनों के लिए दुआ की थी और वो आज भी सब के लिए दुआ कर रहा है। वो सरदार काहिन के तौर पर हमेशा के लिए आसमान पर मौजूद है जहाँ पर वो हमारी शिफात कर रहा है। उसने कलवरी के मकाम पर उन लोगों के लिए दुआ की जो कि बिल्कुल नहीं चाहते थे कि उनके लिए दुआ की जाए। ना उन्होंने यीशु मसीह से कोई दरख्वास्त की थी, ना वो चाहते थे, ना वो यीशु से मोहब्बत रखते थे, बल्कि वो उस पर जुल्म ढा रहे थे, उससे नफ़रत करते थे। फिर भी यीशु मसीह ने उनके लिए दुआ की। आज यीशु मसीह मेरे और आपके लिए इससे बढ़कर दुआ क्यों नहीं करेगा, जो कि उससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत रखते हैं, जो कि अपनी ज़िंदगी में सबसे कीमती यीशु मसीह को जानते हैं। फिर जो दूसरी बात हम इस दुआ से सीखते हैं वो है यीशु मसीह का ख्याल। यीशु मसीह उनके लिए दुआ करने की कोई ना कोई वजह तलाश कर लेते हैं कि ऐ बाप, ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। ऐ बाप, इनको मुआफ़ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। उनके लिए दुआ करने की कोई और वजह नहीं थी, तो ये वजह ज़रूर थी कि ये नहीं जानते कि ये क्या कर रहे हैं। यीशु मसीह हमारा ऐसा सरदार काहिन है कि ना सिर्फ वो हमारी मौजूदा हालत से वाकिफ़ है बल्कि वो हमारे मुस्तकबिल से भी वाकिफ़ होता है। उसे पता है कि हमें किस दुआ की ज़रूरत है, कौन सी दुआ हमारे लिए की जानी चाहिए। लूका की इंजील के 22वें बाब की 31वीं और 32वीं आयत में लिखा है, शमाउन शमाउन, देख शैतान ने तुम लोगों को मांग लिया ताकि गेहूं की तरह फटके, लेकिन मैंने तेरे लिए दुआ की कि तेरा ईमान जाता न रहे
اور جب تو رجوع کرے تو اپنے بھائیوں کو مضبوط کرنا۔ دیکھیں یہاں پر پطرس نہیں جانتا کہ اس کو کس دعا کی ضرورت ہے، لیکن یسوع جانتا ہے کہ پطرس کو کس دعا کی ضرورت ہے۔ آپ کا سردار کاہن ایسا ہے جو کہ مستقبل میں ہونے والے واقعات کو بھی جانتا ہے اور یہ بھی جانتا ہے کہ آپ کو کس دعا کی ضرورت ہے۔ آپ چاہے اپنے لیے نہیں جانتے کہ آپ کو کس دعا کی ضرورت ہے، لیکن یسوع جانتا ہے اور وہ ہمارے لیے وہی دعا کرتا ہے اور اس کی دعا ضرور سنی جاتی ہے۔ آپ کو دعا کی کوئی وجہ ملے یا نہ ملے، لیکن یسوع مسیح وجہ ڈھونڈ لیتا ہے، جس طرح اس نے اس وقت ڈھونڈ لی کہ اے باپ یہ نہیں جانتے کہ کیا کر رہے ہیں، اس وجہ سے ان کو معاف کر۔ اور چونکہ یسوع مسیح سنجیدہ تھے اس لیے انہوں نے وجہ ڈھونڈ لی۔ جب آپ کسی کے لیے بھی دعا کرنا چاہتے ہیں تو آپ بھی وجہ تلاش کر ہی لیتے ہیں۔ پھر ایک اور بات ہم اس دعا میں دیکھتے ہیں کہ یہ جاری ہے، یہ مسلسل ہے۔ یسوع مسیح نے کلوری پر بھی دعا کی اور وہ آج بھی شفات کر رہا ہے۔ اگر کوئی لمحہ ایسا تھا کہ وہ اپنی دعا کو تھوڑی دیر کے لیے روک سکتا تھا تو وہ صلیب کا وقت تھا، لیکن لوگوں کے گناہ اور صلیب کے باوجود اس نے دعا کرنا نہیں چھوڑا۔ وہ آپ کے لیے بھی دعا کرنا کبھی نہیں چھوڑتا، بلکہ ہمیشہ آپ کے لیے دعا کرتا ہے۔ حتیٰ کہ اگر آپ گناہ میں بھی گر جائیں وہ پھر بھی آپ کے لیے دعا نہیں چھوڑتا۔ خداوند کہتا ہے اس سال تو اور بھی اسے رہنے دے تاکہ میں اس کے گرد تھالا کھودوں اور کھاد ڈالوں۔ خداوند کہتا ہے اس سال تو اور بھی اسے رہنے دے، اسے نہ کاٹ۔ میرے عزیزو یہ بہت بڑی تسلی ہے۔ رد کرنے والوں کے لیے بھی اس کی شفاعت نہیں رکتی اور اس کی شفاعت تب تک جاری رہے گی جب تک اس شفاعت کا آخری امیدوار اس دنیا میں ہے، تب تک اس کی شفاعت جاری رہے گی۔ پھر ہم یسوع مسیح کی دعا میں اس کی حکمت کو دیکھتے ہیں۔ اس نے خدا سے ان کے لیے معافی کی درخواست کی ہے۔ اس نے خدا سے ان کے لیے یہ درخواست نہیں کی کہ اے خدا ان کے ذہن کو کھول تاکہ یہ اپنے گناہ کو سمجھ سکیں، کیونکہ یہ ان کے ضمیر کے لیے بہت تکلیف دہ ہوتا۔ ان کو اس وقت معافی کی ضرورت ہے۔ یسوع ہماری روحانی ضرورتوں کو جانتا ہے، لہٰذا اس نے اسی کے مطابق ان کی روحانی ضرورت کے لیے، ان کی روحوں کے لیے معافی کی درخواست کی ہے۔ میرے عزیزو یسوع حکمت سے دعا کرتا ہے۔ ہماری دعائیں نامکمل ہیں، ہم نہیں جانتے کہ کیسے دعا کریں۔ وہ اپنی حکمت سے انہیں درست اور مکمل کرتا ہے۔ پھر ایک اور بات جو ہم یسوع مسیح کی دعا میں دیکھتے ہیں کہ اس کی دعا طاقتور اور مؤثر تھی۔ پطرس کے پہلے واعظ کے بعد 3000 لوگوں نے یسوع مسیح کو قبول کیا۔ اس کے بعد بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں۔ اس کی یہ دعا سنی گئی۔ وہ ہماری دعاؤں کو بھی قبولیت کے ساتھ خدا کے سامنے پیش کرتا ہے۔ آئیے میں کچھ سبق آپ کو بتاتا ہوں جو کہ کلیسیا کو اس دعا سے سیکھنے کی ضرورت ہے۔ اس کی یہ دعا بے غرض تھی، یعنی ان سیلفش تھی۔ اس نے اپنے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے دعا کی۔ کلیسیا کو بھی یہ چاہیے کہ اسی طرح سے زندگی گزارے اور دوسروں کے لیے کسی غرض کی وجہ سے نہیں بلکہ بے غرض ہو کر دعا کرے۔ پھر دوسرا سبق جو ہم سیکھتے ہیں کہ اس کی دعا کا مقصد روحانی تھا۔ اس نے ان کے لیے جسمانی چیزیں، جسمانی برکات، دولت یہ نہیں چاہا بلکہ ان کی روحوں کے لیے دعا کی، کیونکہ خدا کا مقصد روحوں کی نجات ہے۔ اسی طرح کلیسیا کا مقصد بھی روحوں کی نجات ہونا چاہیے، اور کلیسیا کی سب سے بڑی کوشش اور دعا یہی ہے کہ اے باپ ان کو معاف کر۔ پھر کلیسیا کے لیے ایک اور سبق ہے کہ جس طرح یسوع مسیح نے سب کے لیے دعا کی، اسی طرح کلیسیا کا مشن بھی محدود نہیں ہے۔ کوئی بدکار ہو، چور ہو، ڈاکو ہو، خدا سے دور ہو، کوئی کسی بھی حالت میں ہو، کلیسیا کو سب تک پہنچنے کی ضرورت ہے۔ کلیسیا کو سب کے لیے دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ کلیسیا کو سب کی فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ پھر جس طرح یسوع مسیح اس دعا میں سنجیدہ تھے، کلیسیا کو بھی سنجیدہ ہونا چاہیے۔ سنجیدہ کلیسیا امید تلاش کرتی ہے، مضبوطی سے دعا کرتی ہے۔ کلیسیا کو مایوس نہیں ہونا چاہیے بلکہ ہمیشہ امید رکھنے والی ہونا چاہیے۔ اگر ان کی لا علمی معافی کا سبب بن سکتی ہے تو امید موجود ہے کہ جو لوگ خدا سے ناواقف ہیں وہ بھی خدا سے معافی پائیں گے۔ لا علمی زیادہ ہے تو امید بھی زیادہ ہے۔ اور ایک اور بات جو کلیسیا کو سیکھنی چاہیے وہ یہ ہے کہ اس نے کلوری پر بھی دعا کی اور وہ آج بھی ہماری شفاعت کرتا ہے، تو کلیسیا کو بھی ہر وقت دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ کلیسیا کو لگاتار دعا کرنے کی ضرورت ہے، ہر وقت، ہر حالت میں لگاتار دعا۔ ایک سچا مسیحی اپنے لیے نہیں بلکہ دوسروں کی خدمت اور خدا کے جلال کے لیے جیتا ہے۔ گھر، کاروبار، نوکری، بچے، یہ سب ضروری ہیں، لیکن اگر ایک مسیحی صرف اسی لیے جیتا ہے تو وہ مسیح کی مانند نہیں جی رہا۔ میرے عزیزو، لا علمی گناہ کو ختم نہیں کرتی لیکن معافی کی امید دیتی ہے۔ خدا آپ کو معاف کرنے کو تیار ہے۔
کیا آپ توبہ کرنے کو تیار ہیں؟ ایک اور بات آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ کے پاس لا علمی کا بہانہ بھی نہیں ہے، کیونکہ آپ بچپن سے کلام کو سنتے اور سیکھتے آ رہے ہیں۔ اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔